وقال الذين لا يعلمون, جاہلوں نے کہا لو لا يكلمنا الله, اللہ تعالی ہم سے کلام کیوں نہیں کرتا. یہ جاہل وہ تھے جنہوں نے نبی کو اپنے جیسا سمجھا, تو وہ کہنے لگے جب نبی پر وحی آتی ہے, نبی سے اللہ کلام کرتا ہے, تو ہم بھی انسان ہیں, ہم سے کلام کیوں نہیں کرتا. قرآن نے انہیں لا يعلمون فرمایا, ایسے لوگ جاہل ہیں جو اپنے آپ کو نبی کے برابر سمجھے. او تاتینا آیا, اور کہا ہمارے پاس آیت کیوں نہیں آتی, فرشتہ ہمارے پاس خود آیت لے کر کیوں نہیں آ جاتا. کذالک, یہ چونکہ جاہلوں نے کہا, اور جاہلوں کی باتوں کی کیا حیثیت ہے. قرآن نے فرمایا کذالک, اسی طرح. قال الذین من قبلہم مثل قولہم, ان سے پہلے لوگوں نے بھی اسی طرح کی باتیں کہی ہیں. تشابہت قلوبہم, ان کے دل ایک جیسے ہو گئے ہیں. قد, بے شک. بینا الآیات, ہم نے آیتوں کو روشن واضح کر دیا. لقومی یوقنون, اس قوم کے لیے جو یقین